नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मुन नाफ़ि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज एक इंतहाई खूबसूरत पंजाबी नज़म जो पंजाब की चार जो मशहूर लोक दास्तानें हैं उनमें से मिर्ज़ा साहिबा से ली गई। ये जितनी भी लोक दास्तानें थीं किसी वक्त में ये वो फोरम्स थे, ये वो तरीक़ाकार से जिससे विज़डम या एक रहनुमाई का काम लिया जाता था, क्योंकि उस ज़माने में बहसत मजमूई ना तो मदारस थे, ना ये स्कूलों की बहुतात थी, ना ही ये कोई मीडिया का सेटअप था। तो वाहिद जो तरीक़ाकार होता था या मौलवी साहब की नमाज के वक्त में जो गुफ्तगू या जुमे के वक्त जो बयान है, इक्का दुक्का कोई जो मजहबी महफिल हुआ करती थी। मगर जब लोग शाम को अपने कामों से फ़ारिग हो जाते तो चौपाल में बैठ के तो उस वक्त के बड़े या बुज़ुर्ग या जो समझदार लोग थे वो बड़े खूबसूरत अंदाज से इन दास्तानों के ज़रिए से जो विज़डम है वो इम्पार्ट किया करते थे। आजकल के दौर में क्योंकि वो एक निज़ाम ख़त्म हो चुका तो हम उनकी चीज़ों की वो जो अहमियत है या जो उनका एक फ़ायदा था उससे हम उसको समझने से कासिर हैं। तो ये जो आज मैंने आपसे शेयर करने लगा हूँ पंजाबी कलाम, इसमें भी बुनियादी तौर पे एक मुरीद अपने मुर्शद की बारगाह में हाज़िर है और जो बुनियादी मकसद है उसके लिए एक मन्नत मानने के लिए गया। तो यह शेर यानी अशार कुछ इस तरह से हैं कि हुजरे शाह मुकीम दे एक जट्टी अर्ज़ करे, मैं बकरा देवां पीर दा जे सरदा साईं मरे, पंज सत मरण गवांडना ते रांधियां नूं ताप चढ़े, हट्टी सड़े किराड़ दी जिथे डीवा नित बड़े, कुत्ती मरे फ़कीर दी जिहड़ी टाउं टाउं नित करे, सुंजी हो जान गलियां ते विच मिर्ज़ा याद करे। अब इसमें कुछ इस्तारात हैं, कुछ तमसीलें हैं। यहाँ जो जट्टी है ये बुनियादी तौर पे सालिक है और हुजरे शाह मुकीम दे यानी हज़रत शाह मुकीम रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर वो हाज़िर हो के जो उनका मुरीद है या सालिक है या कोई भी सालिक जब अपने मुर्शिद की खिदमत में हाज़िर हुआ तो उसने एक मन्नत मांगी, मैं बकरा देवां पीर दा, मैं बकरा कुर्बान करूं अगर मेरी कुछ जो ख्वाहिशात हैं वो पूरी हो जाए। हम लोगों ने अक्सर देखा कि लोग देहातों में या कस्बों में इवन शहरों में उनकी कोई हाजत होती है तो किसी अल्लाह वाले के मज़ार पर जाकर वो मन्नत मांगते हैं और जब अल्लाह ताला उनकी वो हाजत पूरी करता है तो वो अपनी जो मन्नत है उसको पूरी करते हैं। तो यहाँ भी वो मन्नत मांग रहा है कि मैं अगर ये मेरी कुछ ख्वाहिशात पूरी हो जाएं तो मैं सदका करूँगा बकरा। पहली ख्वाहिश जे सिरदा साईं मरे, यहाँ सिरदा साईं से मुराद नफ्स और शैतान है जिसने इंसान के ऊपर अपना कंट्रोल या तसल्लुत हासिल किया हुआ है और इंसान बेख्तियारी की हालत में, मजबूरी की हालत में उसको फॉलो कर रहे हैं। तो कहते हैं कि अगर मुझे नफ्स और शैतान के इस तसल्लुत से मेरा जो सरदा साईं यानी जो सर को, क्योंकि दिमाग कंट्रोल करता है पूरे वजूद को और दिमाग को कंट्रोल कर रहे हैं नफ्स और शैतान, तो ये अर्ज़ गुज़ार है अपने मुर्शिद की खिदमत में कि अगर मुझे उनके तसल्लुत से निजात मिल जाए। पंज सत मरण गवांडना, अब गवांडी कहते हैं आपके नेबर में जो लोग रहते हैं, पड़ोसी, या एक बड़े लतीफ़ अंदाज से वो बुराइयाँ जिन्होंने हमें इनफरादी और इज्तमाही सतह पे हमारे गिर्द एक हसार कायम कर लिया है, यानी हमारा हिस्सा बन चुके, हमारे नेबरहुड में, यानी हम अब उनके तसल्लुत में हैं और अब हम उसको बुराई समझ भी नहीं रहे। पंज सत मरण गवांडना यानी वो जो पाँच सात जो बुराइयाँ जो हमारे वजूद के अंदर सरायत कर चुके हैं, अगर मुझे उनसे भी मेरी जान छुट जाए, जिसमें शिरक है,
بزرگوں کے ساتھ بد تہذیبی ہے، بد کلامی ہے، بہتان ہے، غیبت ہے، حرام کھانا ہے، بد نگاہی ہے، اس ٹائپ کی جو بنیادی آج کل کے معاشرت میں سود ہے، کہ جس کو اب ہم اس حد تک ہم میں رچ بس گئی ہیں کہ ہم اس کو برا ہی نہیں سمجھ رہے. تو سالک دعا کر رہے اپنے مرشد کی خدمت میں حاضر ہو کے کہ اگر اللہ کریم مجھے ان کچھ چیزوں سے بچا لے، جس میں پہلا نفس اور شیطان کا تسلط، جس نے انسان کے وجود کو اپنے حصار میں لیا ہوا ہے، اور وہ جو گناہ جو ایک روزمرہ زندگی میں ہم سے سرزد ہو رہے ہیں، اگر اللہ کریم ان کو بھی ہٹا لے. ہٹی سڑے کراڑ دی جتھے ڈیوا نت بڑھے، یہاں جو ہٹی سڑے کراڑ دی یعنی جو بنیے کی دکان ہے، جیسے بنیا حریص ہوتا ہے طلب کے لحاظ سے، مختلف خواہشات کے اعتبار سے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، اور کوشش اس کی ہوتی ہے کہ اس کی جو دکان ہے بھری رہے. تو یہاں بھی ہٹی سڑے کراڑ سے مراد انسان کا نفس ہے، جو ہر لمحے ایک نیا تقاضے کی طرف انسان کو مائل کرتا ہے، اور اس کی خواہش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ چیزوں کو سمیٹ لے. جتھے ڈیوا نت بلے یعنی جہاں خواہشات کا دیا روزانہ جلتا ہے. تو اللہ کرے کہ یہ جو کراڑ کی ہٹی ہے، یعنی جو نفس کی جو خواہش ہے، نفس امارہ کی، اس سے بھی اللہ کریم اگر مجھے بچا لے. پھر آگے بڑا خوبصورت انداز فرماتے ہیں کہ کتی مرے فقیر دی جی ٹاؤں ٹاؤں نت کرے. اور ساتھ پھر وہ کہتا ہے کہ اگر یہ جو زبان ہے، جس کے لیے وہ تشبیہ انہوں نے دی کتے سے، جیسے کتا آپ دیکھیں کہ ہر وقت بھونکتا رہتا ہے، تو یہ زبان بھی ایگزیکٹ بد احتیاطی کے عالم میں غیبت، بہتان، جھوٹ، فریب، یعنی بد زبانی، بد کلامی. تو یہ جو زبان کی یہ جو ایک خصلت ہے، ہر وقت ناشکری کرنا، تو اللہ تعالیٰ اگر مجھے زبان سے بھی بچا لے، یعنی کتی مرے یہ زبان بھی اپنے کنٹرول میں آ جائے، جو ٹاؤن ٹاؤن جو ہر وقت کسی نہ کسی چیز کے تقاضے میں، کسی نہ کسی وقت کوئی برائی، کوئی بد زبانی میں مصروف ہے، اگر اللہ کریم مجھے اس سے بھی بچا لے. تو اب دیکھیں نفس اور شیطان سے پناہ مانگی اس نے، وہ جو برائیاں جو اس کو حصار میں لیے ہوئے ہیں اس سے دعا کر رہے کہ یا اللہ مجھے اس سے بچا لے، مرشد کی خدمت میں حاضر ہو کے. کیونکہ مرشد وہ ہستی ہے جس نے اس کو شیطان اور نفس کے تسلط سے جان چھڑوانی ہے، پھر اس کی صحبت مبارکہ، اس کے فیض کے ساتھ اس کے سینے کو پاکیزہ کرنا ہے، وہ برائیوں کو حصار میں جو اس دلدل میں پھنسا ہوا ہے اسے وہاں سے نکالنا ہے، اس کی زبان کو اس کے اختیار میں دینا ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ جب یہ تمام چیزیں پوری ہو جائیں، پھر وہ کیفیت ہے کہ سنجی ہو جان گلیاں تے وچ رانجھا یار پھرے یا مرزا یار پھرے. یعنی جب یہ کیفیت ہو جائے کہ انسان کا نفس اور شیطان بھی قابو میں آ جائے، وہ جو بڑی بڑی اور چھوٹی چھوٹی گناہوں کے حصار میں اس سے بھی اس کی جان چھوٹ جائے، اس کا نفس جو ہر لمحے تقاضوں میں مشغول ہے اور ہائے دنیا کے چکروں میں پڑا ہوا ہے، اس سے بھی جان چھوٹ جائے، وہ جو خواہشات کا ایک انبار لگو اس سے جان چھوٹ جائے، اور زبان بھی محفوظ ہو جائے. تو پھر وہ سٹیج ہوتی ہے کہ انسان کا جو قلب ہے یا انسان کو سینہ ہے وہ اس قابل ہو جاتا ہے کہ مرزا یار، یعنی مرزا یہاں محبوب کی طرف اشارہ ہے، اور محبوب یعنی اللہ کریم کی ذات مبارکہ، کہ جیسے وہ ہے نا کہ زمین اور آسمان میں اتنی وسعت نہیں کہ وہ اللہ کریم کی ہستی کو سما سکیں، مگر قلب مومن نے، جو مومن کا جو قلب ہے، جو ان تمام علائشوں سے، جیسے کہ مہمان جب آتا ہے تو انسان اپنے گھر کو صاف کرتا ہے، تو بینی کیفیت وہ اپنے مرشد کے مزار پہ حاضر ہو کے دعا گو ہے کہ اگر مجھے ان چیزوں سے وہ ہو جائے اور میرا محبوب میرے یہاں کے مقیم ہو جائے، تو میں صدقہ دیواں پیر دا، تو میں اپنے مرشد کے نام پہ احصال ثواب کروں گا تاکہ میری یہ خواہشات پوری ہو جائیں. تو اللہ کریم جو خواہش انہوں نے کی، ہمیں بھی نفس اور شیطان کے شر سے محفوظ رکھے، ہماری نسلوں کو محفوظ رکھے. وہ جو برائیاں ہمارے وجود کے اندر، ہماری روح کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر سرایت کر چکی ہیں، ان کے شر سے محفوظ رکھے، ان سے بچائے. نفس کی جو خواہشات کا ایک چنگل ہے اس سے ہمیں بھی بچائے، ہماری نسلوں کو بچائے، اور زبان کی جو بد احتیاطی اس سے محفوظ فرما کر اس محبوب کو تخت نشین کرے ہمارے دلوں کے اندر. وہ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.